بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج میں یہ اپنے ابا جی میرے بہت کرتے تھے, وہ یہ چورن بنا کے رکھتے تھے ہاتھ کا, اس لیے بھائی کبھی گیس ہو جاتا تھے, کبھی درد ہونے لگ گیا, کبھی مچھلی ہونے لگ گئی, تو یہ چورن اس لیے بنا کے رکھتے ہیں یا چٹکی ایک لے لیں پانی کے ساتھ کھا لیں. یہ ساری چیزیں ہم وزن استعمال کرنی ہے, جوین جوین تھوڑی سی کم ڈال لینا, باقی ہم وزن ساری. اب اس کو کوٹ لیں گے. تیار ہو گیا چورن, اور میری ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں. لوگ بہت سارے دیکھ رہے ہیں, سبسکرائب نہیں کرتے وہ ضرور کریں, بیل کا بٹن دبائیں. اپنی صحت کا خیال رکھیں, لمحہ کچھ رکھے یا بات رکھے, جیتے رہو. اللہ حافظ.